बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की तारीख़ में कभी भी कोई प्रोजेक्ट लॉन्च होने के बाद इतनी जल्दी ठुस नहीं हुआ। किसी ने क्या खूब बात की है सोशल मीडिया पे कि जहांगीर तरीन के बाद कमज़ोर तरीन की भी लॉन्चिंग नाकाम हो गई है। परवेज़ खटक के ऐलान के बाद कि 57 लोगों की एक लिस्ट दी गई और वो लिस्ट परवेज़ खटक ने नहीं बनाई। परवेज़ खटक को भी वो लिस्ट दी गई थी, वो लिस्ट मीडिया को भी कहीं और से आई थी। 57 लोग दावा किया गया कि परवेज़ खटक के साथ जा मिले हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। विद इन 5 आवर्स ये तादाद कम होकर 20 पे आ गई। परवेज़ खटक खुद ARY पर अपनी लॉन्चिंग पे ये बयान देते सुनाई दिए कि मेरे पास 20 से 25 लोग हैं। जब बंदा 20 से 25 कहता है तो समझो 20 या उससे कम ही होंगे। तो सूरत हाल यकदम बिल्कुल ही 180 डिग्री बदली है। वजह ज़रा समझ लें और लोगों की हिम्मत देखें कि इस जबर के माहौल में भी वो बोल रहे हैं। ज़ियाउल्लाह बंगिश ने वीडियो बयान जारी किया है जिसने सारे बयानिए का सत्यानाश कर दिया है। आप मुलाहिजा करें वो बताते क्या हैं कि किस तरह से लोगों को परवेज़ खटक के पास ले जाया गया और कौन से लोग लेकर जाने वाले थे, ये ज़रा सुनिएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़ियाउल्लाह बंगिश और मैं ये मैसेज अपने एक दोस्त के मोबाइल से अभी कर रहा हूँ। तो मुझे अपने मोबाइल चूँकि अभी तक मिले नहीं है। आज मेरी तारीख थी हाई कोर्ट में और हाई कोर्ट से हमें उठा के वो हमारे मोबाइल ले लिए गए थे हमसे और फिर ये जो प्रोग्राम था इसमें हमें ले जाया गया और वहाँ पे कोई बात नहीं हुई थी कि जी कोई शमूलियत या जो भी। अब अगर इन लोगों ने अपनी तरफ से कोई स्टेटमेंट इस तरह चलाई हुई है तो हमारा इनसे कोई लेना देना नहीं है। हम पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैं हिस्सा था और मैं हिस्सा हूँ और इंशाल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहूँगा। कोई बंदा किसी को ज़बरदस्ती मतलब पार्टी से ये नहीं हटा सकता। जी नाज़रीन इकराम, तो ये आपने सुन लिया कि किस तरह से उठा के ले गए। फ़ोन भी अंदर ले जाने नहीं दिया। वो फ़ोन किसी और का था जिससे वो ऑडियो मैसेज जो है वो भेज रहे थे। और ये जो बात इन्होंने की है इट मेक्स सेंस, क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि 2 लोग जिन्हें हथकड़ियाँ लगी हुई हैं और फिजिकल रिमांड पर रिहा हैं और हम देखते हैं कि नेक्स्ट मोमेंट वो बैठे हुए हैं परवेज़ खटक के साथ, मज़े से हंस रहे हैं, खेल रहे हैं। तो ये लॉन्चिंग तो ठुस हो गई है। दूसरी जानिब मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि प्रोजेक्ट बिलावल फ़िलहाल ड्रॉप हो गया है। जो शूज़ शहबाज शरीफ ने चमका दिए हैं उसके बाद शहबाज शरीफ ही फेवरेट हैं और कोशिश पूरी की जाएगी, टिल का जोर लगाया जाएगा शहबाज शरीफ को किसी तरह से इस हाइब्रिड सिस्टम के अंदर कोलिशन हुकूमत में दोबारा से वज़ीर आज़म बनाया जाए और ताहयात वज़ीर आज़म रखा जाए। ये पूरी कोशिश की जाएगी। कोशिश ये भी की जाएगी कि पंजाब नून लीग को किसी तरीके से अलहदा मिल जाए या कोलिशन में जिसमें काफ लीग हो, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी या दीगर पार्टियां हों, यानी कोई ऐसा कॉम्बिनेशन बन जाए कि इनकी हुकूमत बना दी जाए और सिंध हमेशा की तरह पीपल्स पार्टी को दे दिया जाए जैसे दे दिया जाता है कि ठीक है मिल के खाते हैं यहाँ पे और खांचे लगे हुए हैं सबके। लेकिन मसला बीच में एक पड़ा हुआ है। वो मसला ये है कि पिछली दफ़ा इमरान खान को पड़ा था 1,68,00,000 वोट। पिछले इलेक्शन से अब तक तकरीबन 2.5 करोड़ लोग एक्स्ट्रा रजिस्टर हुए हैं वोटिंग के लिए। ओवरऑल पाकिस्तान में नौजवानों की तादाद 66% है कुल वोटर का। 8 करोड़ टोटल नौजवान वोटर है और इस बार जितना वो संजीदा है वोट डालने के लिए कभी तारीख में नहीं हुआ। इस बार वो सोएगा नहीं, इस बार वो खेलेगा नहीं, गेम्स पे नहीं जाएगा, सर्दी गर्मी का बहाना नहीं करेगा, वो वोट डालने जाएगा। उसे हकीकत में एहसास हो चुका है कि मेरे वोट की क्या अहमियत है और ये चीज़ संभल नहीं पा रही। इसी वजह से इतना बड़ा क्रैकडाउन हो रहा है, बार बार तहरीक इंसाफ को तोड़ा जा रहा है। इमरान खान को मजीद कह रहे हैं कि नाअहल करो, जेल में डालो। तब भी ये डरे हुए हैं क्योंकि ये नौजवान इस मुल्क की असल इस्टेब्लिशमेंट बन चुके हैं। ये अगर निकल आए और इन्होंने वोट डाल दिया, उस लेवल की धांधली करनी पड़ेगी कि जहां आपको नजर आएगा कि ठप्पे लगाए जा रहे हैं और वीडियो सामने आएंगी। पूरी दुनिया में ऐसे इलेक्शन की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं होगी। इससे कम अज कम पे ये कुछ कर नहीं सकेंगे। अवाम एक तरफ खड़ी हो और नताइज किसी और तरफ चले जाएं तो मुल्क कभी भी स्टेबल नहीं हो सकता। तो ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो नाज़रीन इकराम, सब कुछ नौजवानों पर है।
پھر عمران خان نے خدشے کا اظہار کیا ہے، گو یہ ہوتا ہے یا نہیں، کیونکہ خدشہ تو ظاہر ہے موجود ہے کہ 12 یا 14 اگست سے پہلے ان کی مرضی ہے کہ عمران خان کے خلاف فیصلے کروا لیے جائیں۔ زیادہ یہ چاہتے ہیں کہ نااہلی ہو جائے تاکہ وہ کم از کم انتخابی سیاست سے باہر ہو جائیں، لیکن جیل میں یہ ڈالنا چاہتے ہیں۔ اگر پہلے نہیں ہوتا تو یہ جب حکومت ختم ہو جائے گی 12-14 اگست کو تو اس کے بعد یہ جیل میں ڈال سکتے ہیں، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ کوئی فیصلہ ایسا ہو جائے ہمارے ہوتے ہوئے کہ عمران خان کم از کم انتخابی سیاست سے باہر ہو جائیں۔ عمران خان نے اپنی پارٹی کو بھی بتا دیا ہے کہ اگلے ہفتے شاید میں آپ کے ساتھ نہ ہوں، یعنی اگلے ہفتے تک مجھے گرفتار کر لیا جائے، اور جب کر لیا جائے گا تو اندازہ یہی ہے کہ لمبے عرصے تک کیا جائے گا۔ تو عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے پورا پلان تیار کر لیا ہے کہ پارٹی کیسے چلانی ہے، سب کچھ کیسے ہینڈل کرنا ہے، سب کچھ کیسے ہوگا۔ دیکھیں یہ وہ والی جیل تو ہوگی نہیں جس میں نواز شریف کی روزانہ میٹنگ ہوتی تھی، سو کالڈ اہم ترین لوگ بھی آتے تھے کالے شیشوں والی گاڑیوں میں، اور نواز شریف سے گھنٹوں ملاقاتیں ہوتی تھیں۔ جیل تو تھی ہی نہیں۔ کہتے ہیں کہ عمران خان فاشسٹ ہے کیونکہ اس نے امریکہ میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ میں نواز شریف کا اے سی اتار دوں گا، جس کا مطلب ہے کہ نواز شریف ایسی جگہ تھا جہاں اے سی لگا ہوا تھا، اور مزے کی بات ہے کہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی نواز شریف کا اے سی نہیں اترا۔ اس طرح کے وی آئی پی ماحول میں نواز شریف تھا۔ عمران خان کو ایسے وی آئی پی ماحول میں رکھنے کا ارادہ نہیں ہے، اور اگر رکھ بھی لیتے ہیں تو جیسے نواز شریف کی میٹنگز ہوئی تھیں، باقاعدہ روز ملاقاتیں ہوتی تھیں، پارٹی بیانات ہوتے تھے، روزانہ کھانے گھر سے آتے تھے، اور عمران خان کو الاؤ نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اگر عمران خان اندر سے بھی پارٹی کو رن کریں گے تو پھر ان کے لیے روکنا ناممکن ہے تحریک انصاف کو۔ روزانہ عمران خان کا ایک میسج باہر آ کے اگر کوئی پڑھ کر سنائے گا تو اس سے جو ماحول بنے گا آپ تصور نہیں کر سکتے کہ جیل میں عمران خان عوام میں کس طرح کا جذبہ اجاگر کر سکتے ہیں۔ تو انہوں نے پارٹی کو ہدایات دے دی ہیں، جو بھی لوگ ان کے اعتماد کے ہیں، پتہ نہیں ویسے تو کسی پر اعتماد کیا نہیں جا سکتا، نہ اعتبار کیا جا سکتا ہے، یہ ایسا فتنے کا دور ہے، لیکن پھر بھی ظاہر ہے کہ کچھ تو ہوں گے ایسے جن پر عمران خان اب بھی اعتماد کرتے ہیں، جو اب تک کھڑے ہیں کہ کیسے پارٹی کے معاملات کو رن کرنا ہے آگے۔ تو حالات ظاہر ہے بہت جلد واضح ہو جائیں گے کہ عمران خان کو کیسے ڈیل کرتے ہیں، وہ اپنی پاور آف اٹارنی کس کے حوالے کرتے ہیں کہ تم میری جگہ میرے نمائندے کے طور پر پارٹی کو ڈیل کرو۔ ایک پوری کمیٹی ہے جس کے حوالے عمران خان سب کچھ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تو دو چیزیں کلیئر ہو گئیں۔ اب ایک تقرری یا ایک توسیع کا ذکر ہو رہا ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی کو توسیع دے دی گئی ہے۔ ابھی ان کی ریٹائرمنٹ میں 2 ماہ یا اس سے کچھ زیادہ کا عرصہ پڑا ہوا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کی توسیع ہو چکی ہے، یعنی آلریڈی دے دی گئی ہے، آلریڈی شہباز شریف نے اس پر دستخط کر دیے ہیں۔ پہلے تو میں تحریک انصاف کو کہنا چاہوں گا، ان کے جو آفیشیل لوگ ہیں، کہ آپ کو تو کسی تقرری پر اعتراض نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ آپ نے باجوہ صاحب کو بھی توسیع دی تھی 3 سال کی، تو جو گناہ آپ خود کر چکے ہیں اس پر آپ کسی اور کو تنقید کا نشانہ نہ بنائیں۔ میرا صرف نون لیگ سے سوال ہے۔ نواز شریف تو کہتا تھا کہ میں نے ٹکر لے لی ہے راحیل شریف سے، وہ تو مجھ سے ایکسٹینشن مانگ رہا تھا، میں نے نہیں دی، اس لیے میری حکومت خراب ہوئی، میرے خلاف ڈان لیکس آیا۔ تو اگر آپ کا یہ کور بلیف ہے کہ ایکسٹینشن کسی کو نہیں دینی، تو پھر یہ کیسے ہو رہا ہے سب کچھ؟ مجھے اس کے میرٹس پر کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ بعد میں دیکھیں گے۔ میں تو نون لیگ سے سوال کر رہا ہوں کہ آپ لوگ جو اس کے خلاف تھے اور ہمیشہ کہتے تھے کہ غلطی ہو گئی، مریم نواز آن بورڈ ہیں، آن ریکارڈ ہیں کہ ایکسٹینشن کے شوق کے گناہ میں میں شریک نہیں تھی، تو پھر یہ کیسے ہو رہا ہے؟ بس اس کا جواب نون لیگ کے جو سپورٹرز ہیں وہ دے دیں کہ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ کہاں گیا؟ عمران خان کو تو آپ کہتے تھے کہ اسے لے کر آئے ہیں، یہ آپ نے ووٹ کو عزت دو کے ساتھ خود کیا کیا ہے؟ بہرحال رزلٹ جو بھی نکلے گا اس کے بعد جو ابھی میں نے آپ سے ذکر کیا، میرے خیال میں تحریک انصاف کے لیے حالات زیادہ خراب ہو سکتے ہیں، اور اگر پلان بی بن جاتا ہے اور 14 اگست کے بعد جب یہ حکومت چلی جاتی ہے، اور ایک جو ہنٹ ملا تھا کہ شاید دیکھیں باجوہ صاحب کو بھی جب ایکسٹینشن ملی تھی تو عمران خان بار بار ذکر کرتے ہیں کہ اس کے بعد ایک مختلف جنرل باجوہ ہمیں نظر آئے، پہلے اور طرح سے تھے، ایکسٹینشن ملنے کے بعد بالکل ایک مختلف ان کا رویہ ہو گیا۔ تو دیکھیں اگر ایکسٹینشن دے دی گئی اور ہو گئی تو کیا اس کے بعد بھی اسی طرح سے الائنس برقرار رہے گا؟ آئی ڈونٹ نو، میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، ظاہر ہے کہ آنے والے 4 ہفتوں میں پتہ چلے گا، لیکن آنے والے یہ جو 3-4 ہفتے ہیں یہ پورے پاکستان کا مستقبل شیپ کریں گے، اور اینڈ ریزلٹ جو ہے وہ بہرحال عوام کے ہاتھ میں ہوگا، ووٹ آپ کے ہاتھ میں ہوگا، آپ نے ڈالنا بھی ہے اور اس کی حفاظت بھی کرنی ہے، اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں جتنا یہ دبائیں گے وکٹری اتنی سویٹ ہوگی، جتنا انہیں یقین ہوگا
کہ عمران خان پہ کاٹا لگ گیا ہے، عمران خان کی واپسی اتنی ہی سویٹ ہوگی اس نیشن کے لیے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔